عام طور پر جو صحت کے پرابلم ہوتے ہیں اس کی دو وجوہات ہوتی ہیں، کھانے پینے میں زیادتی کرنا، کمی بیشی کرنا. چنانچہ حدیث مبارکہ میں زیادہ کھانے کو ناپسند کیا گیا ہے. حدیث مبارکہ ہے ما ملا ابن آدم ویعان شرم من بطنن، کہ پیٹ کے برتن کے بھرنے سے زیادہ برا اور کوئی برتن نہیں ہے. نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ حسب للرجل اکلات، کہ بندے کے لیے چند لقمے کافی ہیں، یقمن صلبہ، کہ جس سے اس کی کمر سیدھی رہے. ایک حدیث پاک میں نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا ان اکثر الناس شبعا فی الدنیا اطولهم جوعا فی الاخرہ، کہ جو لوگ دنیا میں اکثر پیٹ بھرے رہیں گے وہ قیامت کے دن اکثر خالی پیٹ رہیں گے. سیدہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں ما شبع فی یوم مرتین من خبز بر حتی لاحق اللہ، کہ نبی علیہ السلام نے اپنی نبوت کی زندگی میں ایک دن میں دو مرتبہ پیٹ بھر کر کھانا نہیں کھایا. نبوت کی پوری زندگی میں ایک دن میں دو مرتبہ کھانا پیٹ بھر کر نہیں کھایا. اور ہمارے ہاں تو ماشاءاللہ سارا دن ہی سلسلہ چلتا رہتا ہے. اس لیے سید عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں فَإِنَّ الْقَوْمَ لَمَّا شَبِعَتْ بُطُونُهُمْ، کہ جب لوگ اپنے پیٹ بھر لیتے ہیں تو پھر ان کے بدن کے اندر سستی آ جاتی ہے، دل سخت ہو جاتے ہیں، وَحَجَمَتْ شَهْوَاتُهُمْ، اور ان کی شہوات ہجوم کرتی ہیں. جتنا زیادہ کھائیں گے اتنا انسان کے اندر شہوت زیادہ بڑھے گی. شریعت کا اصول کتنا پیارا ہے کہ نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ ابن آدم کے لیے بہتر یہ ہے کہ جب کھانا کھائے فَسُلُسُ طَعَامٌ، تو تیسرا حصہ کھانا کھائے، وَسُلُسُ شَرَابٌ، تیسرا حصہ پانی پیئے، اور تیسرا حصہ ہوا کے لیے چھوڑ دے. حضرت عمر لانو کے بارے میں آتا ہے کہ آپ ایک کھانے میں 11 لقمے کھایا کرتے تھے. محمد بن واسے فرماتے ہیں من قل طعمه فهم وافهم، کہ جو بندہ کم کھانا کھاتا ہے وہ بات سمجھتا بھی ہے اور وہ بات سمجھا بھی سکتا ہے. عمر بن قیس فرماتے ہیں کہ تم پیٹ بھر کے مت کھانا کھاؤ، اس سے دل سخت ہو جاتا ہے. ابو ایوب سختیانی رحمت اللہ فرماتے ہیں کثرت العقل داء البطن، کہ زیادہ کھانا بدن کے لیے بیماری ہوتی ہے. حسن بصری رحمت اللہ علیہ نے ایک بہت خوبصورت بات کی، فرماتے تھے کہ کھانا سیدنا آدم علیہ السلام کے لیے جنت میں ابتلا تھا اور اولاد آدم کے لیے یہ دنیا میں ابتلا ہے. اسی کی وجہ سے اکثر لوگ گناہوں کے مرتکب ہوتے ہیں زیادہ کھانے کی وجہ سے. یوسف بن اسبات رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں الجوع رأس کل بر فی الارض، زمین پر جو نیکی کی جاتی ہے بھوک ان کی اس کی بنیاد ہوتی ہے. تو جو آدمی بھوکا رہتا ہے وہ زیادہ نیکوں کی زندگی گزار سکتا ہے. سیدہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ نبی علیہ السلام پر کئی مرتبہ پورا پورا مہینہ ایسا گزر جاتا تھا کہ اسودین پہ گزارا ہوتا تھا. اسودین کا مطلب دو کالی چیزیں، الماء والتمر، پانی اور کھجور. اور آج کل کے نوجوان بھی اسودین پر جیتے ہیں، ایک چاکلیٹ اور ایک پیپسی. اب اگر انسان مناسب انداز سے کھانا کھائے تو اس کی صحت اچھی رہے گی. اس کے لیے سب سے بہترین طریقہ یہ ہے کہ کھانا کم کھایا جائے.